अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। शरई एतबार से या दलाइल की रूह से दो तरह के कर्ज़ ख़्वाह होते हैं और उनके साथ दो तरह का सलूकी आया है। पहला वो कर्ज़ ख़्वाह है या वो कर्ज़ लेने वाले लोग हैं जो कर्ज़ की अदायगी कर सकते हैं, बस हीले बहाने टाल मटोल लैतो लाल से काम ले रहे होते हैं। तो इस ऐसे लोगों के हवाले से शरई नुक्ता नज़र और है, इनका ये इक़दाम, ये अमल, कर्ज़ वापस ना करना, झूठे वादे करने, धोखा, फ्रॉड, देने को दिल ही नहीं करना, पैसे हैं तो ऐसे लोगों का ये रवैया जुल्म है और जालिम से किसी भी तरीके से आप कर्ज़ निकलवा सकते हैं। ख़ुद ले लें, सख्ती करके, आपके पास देखा काबू नहीं आ रहा है, कोई ऐसा बंदा है जो उसको काबू कर सकता है, उसके हवाले कर दें, उसके साथ सख्ती दुरुस्त है। इसकी दलील सही बुखारी में 2287, सही मुस्लिम में 1564 नंबर रिवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मतलुल गनी जुल्मुन, गनी मालदार शख्स का टाल मटोल करना, कर्ज़ वापस ना करना, रकम की अदायगी नहीं करता, यह जुल्म है। फ़ाइज़ा उतबे अहदुकुम अला मलियन फल यत्तबा या फल यतबा, जब किसी शख्स को किसी मालदार के पीछे लगाया जाए कि भाई मेरे पैसे उसके पास हैं, आप मुझे दे दें, आप उससे ले लें, इस तरह की सूरत हाल हो और जिसको ये ज़िम्मेदारी दी जा रही है वो इसका अहल है, पैसे उससे निकलवा सकता है, तो उसे उसका पीछा करना चाहिए। ये ना कहे कि मेरा उसके साथ तल्लुक़ है, कोई नहीं, तू जाने तेरा काम जाने, मुझे मेरे पैसे चाहिए। ये रवैया दुरुस्त नहीं, शरई तौर पे ऐसा किसी के साथ तावन किया जा सकता है। दूसरी रिवायत है सही बुखारी में 2306 और सही मुस्लिम में 1601। तो इसमें अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि एक आदमी नबी वसल्लम के पास आया और आपसे कर्ज़ का तकाज़ा करने लगा। उसने सख्ती की तो सहाबा कराम को ये बहुत बुरा लगा। इस पर रसूलुल्लाह ने फरमाया, दाऊहु, इसे छोड़ दो, फ़इन्ना लिसाहिबिल हक़्क़ि मकालन, जिसने कर्ज़ दिया है या जिस कोई लेन का मुतालबा कर रहा है तो उसे बात करने का हक़ है, बात कर सकता है। तो यहाँ ये मसला साबित हुआ कि जिसने कर्ज़ लेना हो वो किसी बंदे को सख्ती उस पर कर सकता है, सख्त बातें सुना सकता है और अगला जिसने देना है उसको भी सब्र का मुज़ाहरा करके कर्ज़ वापस करना चाहिए। फिर अल्लाह के रसूल ने उसका कर्ज़ भी वापस कर दिया। तो ये हदीस दलील है कि जो मालदार है कर्ज़ वापस कर सकता है, कर्ज़ वापस नहीं कर रहा उस पर सख्ती की जा सकती है, किसी भी तरीके से उससे पैसे निकलवाए जा सकते हैं। दूसरी सूरत हाल है वो लोग जो कर्ज़ तो ले लेते हैं, देना भी चाहते हैं लेकिन दे नहीं सकते, मजबूरियां इतनी हैं, हालात ऐसे सख्त हो जाते हैं, पैसे देना दुश्वार हो जाते हैं, तंगदस्ती का शिकार हो जाता है, मुफलिस फ़कीर हो जाता है, कारोबार ठप हो गया, देखता है बंदा लेने वाला हो कि ये बंदा अब ज़रूरतमंद है, इस पर दबाव डालेंगे, धोखा करेगा, फ्रॉड करेगा, इलाका छोड़ देगा या उसकी ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी। तो ऐसे लोगों के लिए उनको मोहलत देना या कर्ज़ माफ़ करना ये बहुत अहमियत का हामिल अमल है। इस पर इसके लिए अजर व सवाब भी बहुत ज़्यादा है और आगे रिवायात आएंगी कि ऐसा बंदा जो तंग दस्त को मोहलत देता है या उसका कर्ज़ माफ़ कर देता है, उसके लिए अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उसे अपने साए में साया देंगे। तो पहली रिवायत है फ़ज़ाइल के हवाले से, जो ऐसे मकरूज़ को या कर्ज़ ख़्वाह को जो गुर्बत का शिकार हो गया, किसी जो है आ गया किसी दबाव में या किसी माली उस पर बर्डन ऐसा पड़ा कि वो कारोबार ठप हो गया, मुलाजमत चली गई या उस पर इतनी सख्तियाँ आई कि अब वो देने की बजाय लेने वाला फ़कीर बन गया है, तो ऐसे बंदों को मोहलत देने का बहुत ज़्यादा अजर सवाब है। इस की फजीलत के हवाले से पहली रिवायत है सही बुखारी में
3480 اور صحیح مسلم میں 1562 نمبر روایت ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پچھلی امتوں میں ایک آدمی تھا جو لوگوں کو قرض پہ مال دیتا اور اپنے ملازموں سے کہا کرتا تھا، جب تم کسی تنگ دست کے پاس جاؤ فتجاوز عنہ، تو اس سے درگزر کرنا، اگر پیسے ہو تو لے لینا، نہ ہو تو مہلت دے دینا، اگر یہ بھی نہ ہو تو معافی کر دینا۔ اس طرح کا اس نے آپشن رکھا ہوا تھا اپنے ملازموں کو کہ کسی پر سختی نہیں کرنی۔ امید ہے ہم ایسا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہم سے تجاوز کرے گا، درگزر کرے گا، ہماری خطائیں معاف کر دے گا۔ تو آپ نے فرمایا فلاقی اللہ فتجاوز عنہ، اس کا لوگوں کے ساتھ یہ رویہ تھا تو اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا۔ اسی طرح دوسری قرض معافی کی یا مہلت دینے کی فضیلت کے حوالے سے دوسری روایت ہے صحیح مسلم میں 1563 نمبر روایت۔ عبداللہ بن ابی قتادہ تابعی ہیں، ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے کہتے ہیں، ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک قرض خواہ جنہوں نے اس سے قرض لیا ہوا تھا، پیسے لیے تھے، ان کا پیچھا کیا، ان کو ڈھونڈنے نکلے کہ قرض کیوں نہیں دے رہا، تو وہ چھپ گیا۔ پھر کہیں ملا ان کو تو کہنے لگا میں تنگ دست ہوں، میرے پاس گنجائش نہیں ہے کہ میں قرض ادا کر سکوں۔ تو انہوں نے کہا اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہو؟ اس نے کہا اللہ کی قسم یہی کیفیت ہے۔ تو کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، من سرہ ان ینجی اللہ من قرب یوم القیامت فلینفس عن مؤسر او یضع عنہ، جو شخص پسند کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کی سختیوں سے اسے نجات دے دے تو وہ کسی تنگ دست کو چھوٹ دے، مہلت دے، او یضع عنہ، یا اس سے قرض معاف کر دے۔ تو یہ صحیح مسلم میں 1563 نمبر روایت ہے۔ اس سے بھی اگلی روایت فضیلت والی وہ ہے صحیح مسلم میں روایت ہے 3006۔ اس میں ابو الیسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، یہ ایک بندے کے پاس گئے، ان سے قرض لینا تھا۔ انہوں نے وہ گھر پہ چلے گئے، ان کے اسلام کہا تو کہا کہ فلاں کس طرح گھر کا مالک کس طرح، انہوں نے کہا کہ گھر پہ نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں ان کا بیٹا نکل آیا تو کہا تیرا ابو کدھر ہے؟ بچے چونکہ سچ بولتے ہیں، کہا اس بچے نے کہا انہوں نے آپ کی آواز سنی ہے اور گھر میں چھپ گیا ہے۔ تو پھر انہوں نے کہا کہ گھر سے باہر نکلو، ہمیں پتہ چل گیا تم گھر میں ہی ہو، تو چھپے کیوں ہو؟ تو وہ آیا، کہا میں بات کرتا ہوں، سچ بولوں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا، میں اس لیے چھپ گیا تھا کہ مجھے یقین تھا کہ میں آپ سے بات کروں گا تو جھوٹ بولوں گا، وعدہ کروں گا، وعدہ خلافی کروں گا، اور آپ اللہ کے رسول ہیں تو آپ ایک معزز محترم شخصیت کے ساتھ اس طرح کا رویہ مجھے اچھا نہیں لگا۔ پھر کہنے لگا کون تو واللہ مؤسرن، میں تنگ دست ہوں اللہ کی قسم، یہ مسئلہ تھا۔ انہوں نے کہا واقعی یہ صورتحال؟ انہوں نے کہا واقعی یہ صورتحال ہے۔ تو 3 مرتبہ کہا، قسمیں اس سے اٹھوائیں کہ قسم کھا کے کہے، تو اس نے قسمیں کھائی کہ میں واقعی تنگ دست ہوں۔ تو انہوں نے ایک کاغذ منگوایا، فمحاہا بیدہ، جو ان کے پاس رجسٹر تھا، کھاتا تھا، وہ منگوایا اور اپنے ہاتھ سے اس کا قرض مٹا دیا۔ کہا اگر پیسے دے سکو تو دے دینا ورنہ تمہیں پیسے معاف ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یقینی بات سنی ہے، آپ نے فرمایا من انذر مؤسرا او وضع عنہ اظلہ اللہ فی ظلہ، جو شخص کسی تنگ دست کو مہلت دے یا اس کا قرض منہا کر دے، قرض معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سائے میں سایہ دے گا۔ تو اس لیے یہ مشکل کام تو لگتا ہے لیکن ہے بڑا فائدے کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی قیامت کی سختیاں بھی کم کر دیں گے
اس کے لیے جنت کے قیامت کی دن کی سختیوں سے بھی اس کو محفوظ کر لیں گے اور جنت میں اس کا جانا آسان کر دیں گے۔ اس لیے ایسے معاملے میں تھوڑی سی جرأت کرنی چاہیے، حوصلہ رکھنا چاہیے، اور ہمیں یہ نہیں کہ اگلا بندہ مجبور ہے یا مجبور نہیں ہے اس کو لتاڑنا ضروری ہے۔ لتاڑے بغیر آخرت کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے ہمیں اس کو مہلت دی جا سکتی ہے یا قرض معاف کیا جا سکتا ہے۔ ایسے ہی صحیح مسلم میں 2699 نمبر روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نفس عن مؤمن کربۃ من کرب الدنیا نفس اللہ عنہ کربۃ من کرب یوم القیامہ۔ جو شخص کسی مومن سے دنیا کی سختیوں میں سے کوئی سختی دور کرے گا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کی سختیوں میں سے کسی بڑی سختی کو اس سے دور کر دیں گے۔ وَمَن يَسَّرَ عَلَى مُحْسِنٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، اور جو کسی پر تنگ دست پر آسانی کرے گا، اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس پر آسانی کریں گے۔ تو ہمیں اسلامی اس پہلو کو بھی دیکھنا چاہیے۔ یہ نہیں کہ مادہ پرستی کا ایسا دور آیا کہ ہم نے نیکیوں والا سلسلہ بلا دیا، بس نقد کے ہم قائل ہیں، ادھار کے قائل ہی نہیں۔ تو ہمیں ایسے بھی فضائل اعمال کرنے چاہیے جو ہماری آخرت سنوار دیں اور لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنی چاہیے۔ السلام علیکم۔